अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज के साथ मैं हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, कहते हैं कि लीडर वो नहीं जो बहुत ही ज्यादा पढ़ा लिखा है या उनकी सोच बहुत ही ज्यादा वसी है, नहीं, और वो जो असेंबली फ्लोर में खड़े होकर दलाइल देते हैं और बड़ी बड़ी बातें करते हैं और भाषणबाज होते हैं, जो स्टेज पर खड़े होकर बड़ी बड़ी तकारीर करते हैं, वो लीडर है नहीं। बल्कि लीडर की असल शनाख्त, असल पहचान यह है कि उसका अवाम के साथ, अपने लोगों के साथ हमदर्दी कितनी है। अगर हमदर्दी नहीं है, चाहे वो 1000 भाषण दे, चाहे असेंबली फ्लोर में खड़े होकर बड़ी बड़ी बातें कहे, 1000 बातें कहे, वो लीडर नहीं। जो हमदर्द नहीं, वो लीडर नहीं। नाजरीन, मीर ज़हूर अहमद बुलेदी नाजरीन एक ऐसे इंसान जिन्होंने जब से नुमाइंदगी शुरू की अपने इलाके में, जो दूर उफ्तादा इलाके हैं, वहां पर उन्होंने सबसे पहले ये बात महसूस की कि ये गरीब लोग जो दूर दराज इलाकों में आबाद हैं, उनका एक बहुत बड़ा मसला पानी का मसला है। तो उन्होंने इलाके में पानी के मसले के हल के लिए बड़ी काविशें की और बड़ी हद तक लोगों को पानी की फराहमी मुमकिन बनाई, जिसका इजहार इलाका मकीन बरमला कर चुके हैं और कर रहे हैं कि उन्होंने पानी के मसले के हल के लिए बड़ी काविशें की। और दूसरी हमदर्दी उन्होंने इलाके में ये महसूस की कि ये दूर उफ्तादा इलाके के जो नौजवान हैं, जो बच्चे हैं, उन्हें पढ़ने लिखने का बड़ा शौक है। तो उन्होंने उनकी पढ़ाई, उनके पढ़ने लिखने के मसला और उनकी स्कूल और लाइब्रेरीज वगैरह का मसला वो भी बड़ी हद तक हल कर दिए हैं। और होशाब जैसे इलाके में उन्होंने कॉलेज की फराहमी मुमकिन बनाई और वहां पर उन्होंने स्कूल्स और लाइब्रेरियंस भी दी ताकि वहां के बच्चे, नौजवान पढ़ लिख कर अच्छे इंसान बन सकें। तो ये एक बहुत बड़ी हमदर्दी है और लीडरशिप की सबसे बड़ी निशानी है जो मीर ज़हूर अहमद बुलेदी के अंदर मौजूद है। नाजरीन, इसके अलावा हम ये बताएं कि इलाका मकीन एक अहम मसले से दो चार थे, जिसका इल्म मीर ज़हूर अहमद बुलेदी को जब हुआ कि उनके इलाके जो बालगतर, किलकोर या गड्डगी, ये जो 3 बड़े यूनियन काउंसिल हैं, यहाँ के जो नौजवान हैं वो मैट्रिक में पहुंचकर अपनी तालीम को खैरबाद कह देते हैं। भाई क्यों, वजह क्या है? मीर ज़हूर अहमद बुलेदी इसकी खोज में लग गए कि ये नौजवान मैट्रिक में तालीम को खैरबाद क्यों कह देते हैं। तो इलाका मकीन ने यही कहा कि तालीम को खैरबाद कहने की सबसे बड़ी वजह यही है कि यहाँ जो बच्चे और बच्चियाँ हैं, ये जब मैट्रिक में पहुँचते हैं, जो इंटरमीडिएट के जो मैट्रिक के एग्ज़ाम हैं, वो उनके लिए सबसे बड़ा रुकावट है। और ये सबसे बड़ी रुकावट ये है कि ये नौजवानों को जो एग्ज़ाम है, इम्तिहान देने के लिए या तो पंजगूर जाना पड़ेगा या फिर उन्हें होशाब आना पड़ेगा। ये दोनों जगह उनके लिए मुश्किलात थे, क्योंकि अगर ये नौजवान बच्चे बच्चियां अगर इम्तिहान देने के लिए होशाब आते हैं या आती हैं, तो उन्हें यकीनन अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ ठहरना पड़ेगा, रिहाइश स्टे करना पड़ेगा। तो ये उनके लिए बड़ा मसला था, क्योंकि इसमें खर्चा बहुत आता है, क्योंकि 1 महीने तक उन्हें इम्तिहान देना होता है। तो इस दौरान उनके 20, 25, 30 हजार रुपये खर्च हो जाते थे। और ऊपर से जिस घर में वो रिहाइश थे, वो घर वाले भी परेशान होते थे। इसलिए बेशतर ऐसे नौजवान थे जो इस उज़्र की वजह से वो अपनी तालीम जो है जारी नहीं कर पाते और मैट्रिक में उसे खैरबाद कह देते। तो मीर ज़हूर बुलेदी ने इस मसले के हल के लिए फिल फॉर एक्शन लिया और जो इस मसले के हल में उन्होंने चेयरमैन बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन क्वेटा एजाज अजीम बलूच और सेकेंडरी एजुकेशन क्वेटा एजाज अजीम बलूच के अलावा उन्होंने अजीम साजिदी, जो सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट हैं एंड सेकेंडरी एजुकेशन क्वेटा हैं, और इसके अलावा सूरत बायान को जो मैनेजमेंट हैं, जो मैनेजर हैं प्रोविंशियल इंस्टीट्यूट ऑफ टीचर एजुकेशन, तो यानी कि PIT की जो हैं मैनेजर हैं, उन्हें तलब किया
اور اس مسئلے پر انہیں سر جوڑنے کا کہا کہ علاقہ مکین کافی پریشان ہے، ہماری بچے اور بچیاں امتحان دینے کے لیے پریشان ہیں، لہٰذا بالگتر میں امتحانی یعنی جو سینٹر ہے اس کا قیام فی الفور عمل میں لایا جائے۔ تو ناظرین، میر ظہور احمد بلیدی کی یہ کاوش رنگ لائی اور علاقے میں ابھی یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ جو امتحانی سینٹر ہے ابھی وہاں کے نوجوانوں کو، وہاں کے بچے بچیوں کو پنجگور یا ہوشاب جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہاں پر ان کے میٹرک ایگزام ہوں گے۔ تو ناظرین، اس سے فائدہ یہ ہوا جو وہاں کے بچے اور بچیاں ہیں اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکتے ہیں یا رکھ سکتے ہیں اور آگے مطلب ہائر ایجوکیشن کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ یقین نہیں کر سکتے کہ میر ظہور احمد بلیدی کے اس اقدام سے وہاں کے جو نوجوانوں کے اندر جو خوشی ہے اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اس کا اندازہ ہم نے لگایا، ہم نے وہاں بات چیت کی، جو نوجوان ہیں یہاں تربت میں ایک لائبریری میں گئے تو وہاں پر یہ نوجوان جو بالگتر گلکور یا کہ گڈگی سے تعلق رکھنے والے نوجوان ہیں، انہوں نے اپنے ایکسپیرینس شیئر کیے کہ وہ کس مشکل سے گزرے۔ ابھی جو ان کی جو بہنیں ہیں، ان کے جو بھائیاں ہیں، وہ یقیناً ان مشکلات سے نہیں گزریں گے میر ظہور احمد بلیدی کی اس کاوش کے بعد۔ اور انہوں نے اپنے تاثرات میں سچ میں بہت ہی زیادہ اپریشیٹ کیا میر ظہور احمد بلیدی کو۔ طارق صاحب کی بات مہربانی تمہارا کرنے کے محتاط یہ بالگترے اور کیلکور سے یونین کونسل دو کیلکور ڈسٹرکٹ پنجگور یونین کونسل اور یکی بالگتر ڈسٹرکٹ کیچے گے سے یونین کونسل اور دو ہائی سکول ہستا ادھر گنڈو سک باز میل فیمیل جن ایک بچہ کو آنا گایا بھلے ہمیں سنٹر نبو کے وجہ سے باز ہی نہ ہوتی واش جماعت تب بعد وانا کے جن تھا اگر کیا داخلہ ضرورتا نو ہوتا وانتا بڑا یہ سنٹر اوشا پگتا اوشا بالگتر کیلکور تو کا بھلا آئیں فرق کے ڈسٹینس سے فاصلے ہستے اور ہاں بازیں ونڈو ہستا بالگتر کیلکور گیشتر میں تو میجورٹی ہوا غریب ٹوٹل غریب ایک کر سواری نستے ہیں، ایک کر سواری کستے ہیں، پیٹرول مسئلہ ہستے ہیں کہ یک مرد میں پیٹرول مسئلہ ہر کو کم سے کم دیکھے مرد میں امرہ ہی لوٹی دو سے مرد میں یک مرد میں 12 بروت بے مرد مارا تنکہ ایک ماہ یا ایگزام چلی 9 بیشر یا 10 بیشر یک ونڈورا کم سے کم 20 30 یا 25 ہزار اخراجات میں تھے۔ ہمیشہ ایک بلا ہی مصیبت جنجالے ظہور صاحب مرچی بالگتر کیلکور مردمان یا کال کرتا سر اس کے ماٹ مکے سنٹر نہ پوتے یعنی ماں بعد مشکل سامنا ہوتا ہے اسی واسطہ خرچہ کے ٹرانسپورٹ ہوتا ہے ہوشاب و بالگتر تو کا رہا ہے یعنی ڈسٹینس سکبال دوری اس کا سکبال مشکل میں دے ماں آتا کہ ایگزام سینٹر آئے گا واسطہ ایگزام نبو کے وجہ یعنی کہ یار لوگ آتے ہیں تک کہ مطلب بات خرچہ کرتا ہے اگر ایمیل میں مطلب ادھر کے ایگزام وادی کے آئے گی تو ہوشاپا آئے ہوتی مطلب ماتی یا گواہ تھے 4 مردم مطلب لوگی واسطہ آتا وہ تک کہ نشتا تک کہ قرضات بھی خرچہ کرتا 4-5 مرد میں ٹائم بھی ویسٹ کرتا مطلب ہوتی وہ آتا تک کہ نو مطلب سکبال مشکل سامنا کرتا نو ایگزام ہی نہیں پا رہا کرتا مطلب یہ نہیں سب کی شرح کاری کی بات تو کا ایک ایگزام سینٹر بھی ایک ہوتی لوگوں کو آمودہ ایگزام ہوتی لوگوں کے نہیں دوستوں ساری مذہب بلیدی میں نتا گرا کہ آئے گا بالگتر کا ایگزام میں سینٹر جاتا ہے اور ماں ہوا تھا مجھے اسٹوڈنٹ بودھا بالگتر ماں ہوتا اس نے میٹرک کو تھا ماں بازی ہستے مشکل ہوتا اس مسئلہ ماں سے دستا میں وہ ہستے ایگزام سینٹر میں اوشا کو مان کر اوشا میں سخت باز دور بوتا مطلب کہ ماں بازی پیسہ آتا بازی سوتا کا سیکل سے رہو آئے گا بازی میں آڑو جنجال بھی ایکسیڈنٹ ایوڑی دیما بھی دستا مشکل دومی سر طارق صاحب گپ بشی کے بالگتر کولوا دو علاقہ تعلیم حوالہ یک صاحب بشی کے ایک بنیادی سہولت ڈانچہ ہستا لیکن ادھر ٹیچر شارٹیج ٹیچر نستے اسکول کم ماں ظہور صاحب کو خاص کر یک منی کہلے بہترین مطالبہ ہے اور سب کی ضرورت میں ہمیشہ کہ ہمارا اسکول کے بالگتر یا کولوا کم سے کم پوسٹ آئیں واسطے کریٹ پکا اور ہمارا پوسٹ کے استا آیا گروپ کا وہ ایسا کریٹ پکا پوسٹ بچہ کے علاقے تو کہ مردم کہاں اسکول پوسٹ جن کریٹ نہیں ہوتا اگر کریٹ کی نہ دیتے ہمارا مردم بھی نہ لگتا دور اسکول وہاں کا پوچھتا ہوتے دوستان سے پیش ظہور صاحب ہے اور محنت وارا کہ آئی کہ میں مطلب نیجوان چاہتا اور یا کہ ایگزام سینٹر میں بالگتر کو بتاتا دوستان سے پیش آئی ماں خدمت گزارا اور آئی بالگتر کو سینٹر نہ تھا آئی بعض میں بالگتر کو سہولت دیتا اور اسکول جاتا اور واٹس ایپ پہ جاتا اور میں خاص کر کے میں لوگوں کو بعض میں بالگتر کو پرابلم ہوتا ہے سوپ کو ماں آئی بعض محنت وارا اور ماں چونکہ ساری میٹ کے ایگزام جاتا ساری سالہ اور ماں سا کا
तकलीफ दिसता अंचे सर्दी भी बुद्धिगा मां चौथ कुत न कुता साइकिल सरा मतलब अंचे सर्दी भी और साइकिल अंचे मार झाड़ न कुता कि मां नेक्स्ट कुत न कुता होगा और बाज दिन से रिश्तेदार ने इसने नेक्स्ट कुत न का बाज दिन स्टूडेंट के भी होती स्कूल चलता था कि बाज दिन सवारी न कुता स्कूल चलता था एग्जाम ना था एग्जाम आई भी छुता और बाज दिन रियाश जागन का रियाश भी कुत न कुता बाज दिन पैसा न बुता और आई फिरना था अन्नू के बच्चा मैं बाल के तो का ये सेंटर रहता बाज आई मत खिदमत गुजारने के आई है कि बड़ी व्यवस्था है।